السلام علیکم، میں ہوں عامر بھٹا پنجاب ضلع لہیہ سے۔ تو یہ ہے 265 ٹریکٹر، 7000 اینٹ اس کے پیچھے ہے، 1000 تیل ہے اور 6000 دوسری اینٹ ہے۔ تو دوستو، یہ ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا اور اچھے اچھے کمنٹ کیجیے گا۔ جگہ بہت کلوز ہے، ساتھ بہت تنگ ہو رہا ہے، لیکن پھر بھی وہ اپنے تجربے سے بیک کر رہا ہے۔ برتن ہے، غلام بنا کچھ کو دیں گے۔